आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। अहमद खान कराची से, मेरा एक जगह रिश्ता हो गया है लेकिन मुझे वो लड़की पसंद नहीं, इसका वेट बहुत ज़्यादा है और बार बार बोलने के बावजूद भी इसने कम नहीं किया। अब मेरा इससे शादी करने का दिल नहीं कर रहा। अगले महीने शादी है और मैं किसी का दिल भी नहीं दुखाना चाहता। मैं बहुत कंफ्यूज्ड हो गया हूँ, रातों की नींदें उड़ गई हैं। भाई अगर इतनी टेंशन हो गई है तो फिर आप रिश्ते का इनकार कर दें, साफ लफ्ज़ों में मना कर दें। बाद में बड़े मसाइल खड़े होते हैं इससे। तो इसमें ऐसा ना हो लड़की को धोखा दें, आप शादी करें फिर बाद में बोलें कि तुम्हारा वेट बहुत ज़्यादा है और मैं यूँ और फलाना, जिससे लड़कियाँ भी डिस्टर्ब होती हैं, आप भी डिस्टर्ब हो गए। तो अगर बहुत बिल्कुल ही आपकी नींदें उड़ गई हैं, इस तरह का हाल हो गया, तो फ़ौरन साफ लफ्ज़ों में मना कर दें। मैं मशवरा तो ये दूंगा, कर लें शादी। किसी का वेट कम होता है, किसी का ज़्यादा होता है, ज़िंदगी इसी तरह गुजारी जाती है। हो सकता है लो वेट वाली आपको मिले तो उसमें कोई और ख़राबी हो, उस ख़राबी को दूर करने के लिए आपको बहुत वेट करना पड़े, इस दौरान उसका वेट बढ़ चुका हो, वो ख़राबी दूर हुई तो पता चला उसका वेट बढ़ गया। तो लेकिन अगर बिल्कुल ही मामला बर्दाश्त से बाहर है तो फिर उसको लटकाएं नहीं, अभी से ही मना कर दें अगर करना है तो। इंडिया से किसी ने पूछा, मेरे शौहर पहले से शादीशुदा थे मगर इनके घर वालों को भी मालूम नहीं था कि उन्होंने से पहले शादी की हुई है। उन्होंने मुझसे शादी करते वक्त भी पहली शादी का नहीं बताया था। अब वो मुझसे माफ़िया मांगते हैं, कहते हैं कि तुम्हारे साथ रहूँगा और इसे छोड़ूंगा। इसके अलावा भी इनके ख़वातीन से ताल्लुक़ात रह चुके हैं। उन्होंने अपनी उम्र भी गलत बताई थी और कारोबार, पढ़ाई लिखाई सब झूठ बताया था। अब मुझे क्या करना चाहिए? उन्हें माफ़ करके ज़िंदगी गुजारनी चाहिए या फिर उन्हें छोड़ देना चाहिए? मुझे इस्लामी तरीक़ा बताएं। इस्लाम में आपको इजाज़त है उनसे खुला मांग लें। धोखा दिया है उन्होंने आपको, ख़ास तौर पर ये बड़ा धोखा है। उम्र तो चलो छुपा ली तो देख के पता चल जाता है ना कितनी उम्र है, लेकिन ये जो धोखा है ना कि पहली शादी की हुई है और आपको बताया नहीं उस शादी का, ये ज़्यादा बड़ा धोखा है। तो अब आपकी मर्ज़ी है, आपको अगर वो मुनासिब लग रहे हैं तो रहें उनके साथ, और आपको लगेगा कि धोखेबाजी है और धोखा ही देते रहेंगे और हुकूक बेसिक अदा नहीं करेंगे तो आप अलहदगी का मुतालबा कर लें। अब ये फ़ैसला आपने खुद करना है कि रहना है कि नहीं रहना। हमेशा बड़ी मुसीबत से बचने के लिए छोटी मुसीबत को इख्तियार किया जाता है। अलहदगी में भी मसाइल हैं, रहने में भी मसाइल हैं। तो अब आपने ये खुद फ़ैसला करना है कि अलहदगी की सूरत में ज़्यादा मसाइल खड़े होंगे या रहने की सूरत में। बाज़ दफ़ा अलहदगी ले ली, पता चला दोबारा कोई रिश्ता ही नहीं आ रहा ज़्यादा मुनासिब अच्छा रिश्ता। तो ये फ़ैसला आपने खुद करना है, लेकिन जो फ़ैसला करें फिर उस पर डट जाएँ। अगर अलहदगी का फ़ैसला है तो भाई अलहदगी ही चाहिए, और अगर रहने का फ़ैसला है तो फिर अब शौहर की सारी गलतियों को भुला के फिर उसके साथ रहें, उनको माफ़ करने के बाद रहें फिर शौहर के साथ। क्योंकि ऐसा ना हो कि फिर आप टॉर्चर करती रहें, तुमने ये किया था। भाई अब यही किया था जो करना था तो अब हो गया ना। अब रहना है तो शौहर बना के रखो उसको, पुरानी गलतियों को माफ़ करो। अगर माफ़ नहीं करना तो फिर अलहदगी लें। दरमियान वाला मामला, लटकने वाला मामला जो है ये सही नहीं है। पाकिस्तान से किसी ने पूछा है, मेरे वालिदैन मेरे शौहर को इज़्ज़त नहीं देते हैं, मुझे बहुत अफसोस होता है। मुझे भी कभी इज़्ज़त नहीं दी मगर मुझसे शौहर की बेइज्जती बर्दाश्त नहीं होती। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, इतनी नेक खातून। कई दफ़ा समझाया, आजकल तो शौहर की इज़्ज़त बर्दाश्त नहीं होती बाज़ ख़वातीन से कि हमारे वालिदैन शौहर को इज़्ज़त क्यों दे रहे हैं। यानी बाज़ ख़वातीन, बहुत ही थोड़ी हैं वो, ना होने के बराबर। कई दफ़ा समझाया मगर फ़ायदा नहीं हुआ। मैं भी अपने वालिदैन से बहुत कम रब्ता रखती हूँ। मेरी रहनुमाई फरमाएं कि मैं क्या करूँ। बस ज़्यादा फिर रब्ता ना रखें, आप रखें रब्ता, शौहर का ज़्यादा रब्ता ना करवाएं ना। तो वो आपके शौहर को इज़्ज़त नहीं दे रहे तो आप अपने शौहर को थोड़ा सा दूर रखें अपने वालिदैन से, ना ज़्यादा मिलने जुलने दें। आप अपना वालिदैन से रब्ता रखें और शौहर के टॉपिक पर बात ही ना करें, उनसे दूसरी बातें करें। तो आप वालिदैन से रब्ता क्यों कम कर रही हैं? अब्दुल साहब इंडिया से, मेरी शादी 1 साल के अंदर होने वाली है और मेरे वाले साहब चाहते हैं कि शादी का खर्चा मैं करूं, लेकिन मुझे कमाते हुए 1 साल भी नहीं हुआ है और मैं इतना भी नहीं कमाता हूं कि मैं अपने खर्चे पर पूरी शादी कर सकूं। अच्छा, तो अब्बा को बता दें, अब्बा पैसे नहीं है, मैं कैसे शादी करूं? बता दें। ये तो आपका अब्बा का आपका मसला है, मेरा मसला तो नहीं है ना भाई साहब ये। तो अब्बा से कहते हैं, अब्बा थोड़ा सा मेरे साथ ताउन कर लें शादी पे, मेरे इतना खर्चा है, शादी पे खर्चा ज़्यादा आ रहा है। लड़की वालों को भी समझाएं, सादगी से शादी करो भाई। बहरहाल यही हो सकता है। मैं पुलिस को का तो नहीं मशवरा दे सकता कि आपको पुलिस को जाके बताएं। तो घरेलू मसाइल हैं आपके, उसमें अब्बा से रिक्वेस्ट की जा सकती है
مان لیں ریکویسٹ تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر بول دیں بھائی ابھی میرے پاس نہیں ہے پیسے. لڑکی والوں کو بتا دیں بھائی ہم سادگی سے کر رہے ہیں، میرے پاس دے کہ ہمیشہ سچ بولنا اور صاف طریقے سے چلنا سیکھیں. ان کو بتا دیں بھائی میری اتنی گنجائش ہے، قرضہ ورضہ نہیں لینا کسی سے، تو اس سے زیادہ میرے پاس گنجائش نہیں ہے، کرنی ہوگی کر دیں گے، نہیں کرنی ہوگی تو جاؤ کہیں اور ٹرائی ماریں. پھر سہیب منصوری اتر پردیش سے، میری امی کہتی ہیں کہ شادی اپنی برادری میں ہی کرنی چاہیے، لیکن ہماری برادری میں ایک لڑکی ایسی ہے جس کے والد اخراجات کی وجہ سے اس کی شادی نہیں کر سکتے. میں اس لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہوں مگر والدہ راضی نہیں ہے. اگر میں والدہ کی مرضی کے خلاف اس لڑکی سے شادی کر لوں تو والدین کی نافرمانی کے زمرے میں تو نہیں آئے گا؟ یہ عجیب بات ہے کہ لڑکی کے والد اس کی شادی کے اخراجات برداشت نہیں کر سکتے. لڑکی کے والد پر بیٹی کی شادی کے اخراجات ہیں ہی نہیں شرعی طور پر. جی جہالت کی بات ہے. سارے اخراجات تو شوہر کے ذمے ہیں نا. نان نفقہ ہو گیا، ولیمہ ہو گیا، جو سامان گھر کا ہو گیا جس کو آج کل جہیز کہا جاؤ، تو سارے شوہر کے ذمے ہیں. تو آپ شادی کرنا ہو کر لیں. اس سے آپ کی اماں کیوں منع کر رہی ہیں؟ اگر صرف اس بیس پہ منع کر رہی ہیں کہ لڑکی کے ابا پیسوں میں تعاون نہیں کریں گے، جہیز نہیں دیں گے، تو پھر یہ غلط ہے. پھر آپ والدہ کی مرضی کے بغیر وہاں شادی کر لیں، اس میں کوئی گناہ نہیں ہے. لیکن اگر اس لڑکی میں کوئی اخلاقی خرابی ہے اور والدہ کو ڈر ہے کہ یہ آ کے مسائل کھڑی کر دے گی، ہمارے لیے کھڑے کر دے گی مسائل، کوئی معقول ریزن ہو تو پھر والدہ کی اطاعت کریں آپ. پاکستان سے کسی نے پوچھا، میں ایک لڑکے کو پسند کرتی ہوں، وہ یوسف زئی پٹھان ہے اور میں میمن ہوں. ہم 2 سال سے ایک دوسرے سے تعلق میں ہیں. میں اس سے شادی کرنا چاہتی ہوں. وہ کہتا ہے کہ اس کے والدین ذات برادری سے باہر ہونے کی وجہ سے نہیں مانیں گے. ہم دونوں کراچی میں ہیں، ایک جیسی تعلیم ہے، ایک ہی یونیورسٹی میں ہیں، دونوں خوشحال گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں. اب وہ کہتا ہے کہ میں تمہاری عزت کا تماشا بنتا دیکھ کر برداشت نہیں کر سکتا. ہمارے خاندان والے تمہارے میمن ہونے کی وجہ سے ہنسیں گے. کیوں بھائی؟ میمنوں کے چہرے پہ لطیفے لکھے ہوئے ہوتے ہیں، جو ان کے چہرے دیکھ کے ہنسیں گے. میرے والد بھی مذاق اڑائیں گے، اس لیے میں تم سے شادی نہیں کر سکتا. میں نے اسے سمجھایا کہ یہ باتیں تو جہالت کی، مگر وہ کہتا ہے کہ میں مستقبل کا سوچ رہا ہوں. وہ بہت ہی نالائق قسم کا آدمی ہے. 2 سال آپ سے کھیلتا رہا ہے اور اب کہہ رہا ہے کہ میں میمنوں میں شادی نہیں کروں گا. تو یہ لڑکے اس طرح سے کرتے ہیں، اور لڑکیاں پرلے درجے کی بے وقوف ہوتی ہیں اور ان کو سزا ملتی ہے. کیوں آپ نے اس سے دوستی لگائی؟ 2 سال تک کیوں ریلیشن میں رہیں آپ؟ یہ آپ نے حرام کام کیا، اس پہ توبہ استغفار کریں. یہ ایک الگ کبیرہ گناہ کیا آپ نے. اور اب آپ آپ کو جو ٹیشو پیپر کی طرح نظر انداز کر رہا ہے، تو اب جو ڈپریشن میں جائیں گی، یہ دنیا میں اس گناہ کی ایک الگ سزا ہے. تو یہ لوگوں کے لڑکوں کے الو بنانے کے طریقے ہوتے ہیں. پہلے انجوائے کرو، آخر میں کوئی ٹوپی کرا کے کسی اور لڑکی سے منہ کالا کرو جا کے پھر. ٹھیک ہے نا؟ تو مجھے نہیں پتا تعلق سے آپ کی کیا مراد ہے، مگر اللہ نہ کرے کہ کوئی فزیکل ریلیشن ہوا ہو، لیکن ریلیشن تو تھا نا. تو غیر محرم سے تو ریلیشن ہی حرام ہے. تو میرا مشورہ یہی ہے کہ جان چھڑائیں اس آدمی سے، چاہے کون سا بھی زئی ہو. آپ جو ہے کسی شریف آدمی کو تلاش کریں. اور جو ہے یہ لڑکے اس طرح کرتے ہیں، چاہے کوئی بھی ہو. جو بھی لڑکیوں سے تعلقات رکھے گا نا، وہ بندہ ٹھیک ہوگا ہی نہیں. جو شریف آدمی ہوتا ہے اسی وقت نکاح کا پیغام بھیجتا ہے، اور جب اس کو پتہ ہے کہ نکاح ہو ہی نہیں سکتا تو وہ دوستی لگاتا ہی نہیں ہے. شریف مرد اور شریف عورتیں یہی کرتے ہیں. قرآن میں ہے نا، طیبات للطیبین، پاکیزہ لوگ پاکیزہ مردوں کے لیے، پاکیزہ عورتیں پاکیزہ مردوں کے لیے، اور پاکیزہ مرد پاکیزہ عورتوں کے لیے. تو آپ پاکیزہ بنیں اور پاکیزہ مرد تلاش کریں. باقی شرن یوسف زئی ہو یا کوئی سا بھی زئی ہو، تو اس زئی کے لیے میمن سے شادی جائز ہے، اور میمن کے لیے یوسف زئی لڑکی سے شادی جائز ہے. یہ آپس میں اس طرح سے قوم پرستی کی بیس پر اچھے رشتوں کو ٹھکرانا یہ ٹھیک نہیں ہے. لیکن آپ کے ساتھ جو ہوا ہے میں نے بتا دیا، چونکہ یہ صرف آپ اکیلی کے ساتھ نہیں ہے، یہ لڑکیوں کے ساتھ ہوتا ہے. لڑکے انجوائے کرتے ہیں، دوستیاں لگاتے ہیں، پھر کہتے ہیں یار چھوڑو کہیں اور ٹرائی مارو، اس سے لائف کو بہت انجوائے کر لیا ہے. جنید صاحب انڈیا سے، میں نے تقریباً 7 سال پہلے کسی لڑکی سے شادی کرنے کا 100% یقین دلایا تھا، یعنی لڑکی کو یقین دلایا تھا، اور ہم بات چیت بھی کیا کرتے تھے. 100 اچھا کتنے سال پہلے؟ 7 سال پہلے. ماشاءاللہ 7 سال تک کھیلتے رہے. بہت بار میں نے اس کو یقین دلایا کہ ہم شادی کریں گے، مگر اب میرا ارادہ اس سے شادی کرنے کا نہیں ہے، اور وہ مجھ سے بہت محبت کرتی ہے اور بہت روتی ہے. ایسے حال میں اگر میں اس سے شادی نہ کروں تو کیا مجھے دھوکے کا گناہ ہوگا؟ نہیں، آپ کو بہت ثواب ہوگا، کیونکہ آپ نے 7 سال تک لڑکی کے سے کھلونا بنا کے کھیلا ہے. تو آپ کو تو حاجی اور نمازی کا خطاب ملنا چاہیے بھائی. جب میں نے اس سے وعدہ کیا تھا تو ہم دونوں رمضان میں روزے کی حالت میں تھے. ماشاءاللہ پورا جہنم میں جانے کا آپ نے کوئی سبب الحمدللہ چھوڑا نہیں ہے.
بھائی صاحب یہ لڑکیوں کو اس طرح سے الو بنا کے، اول تو 7 سال کسی نامحرم سے ریلیشن ویسے ہی حرام ہے، اور جب آپ نے اس سے اس طرح سے وعدے کیے ہیں تو آپ اس وعدے کو نبھائیں.